नाज़रीन, आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। और आपको पता है कि ईद के दिन रुपया पैसा का जो प्रोग्राम होता है खुसूसी नौयत का होता है। कुछ सोच, कुछ फिक्र, कुछ अंदाज बदल देता हूँ और रिवायती अंदाज से हट के बात करते हैं। और आपको पता है कि ईद पर भी बात करते कुछ अजीब सा लग रहा है। दुनिया के हालात, वाक़यात, मामलात तो बदल रहे हैं, लेकिन ईद तो फिर ईद है और उसकी अपनी एक अहमियत है। और लोगों में आपस में मोहब्बतें फैलाना ये हमारी ज़िम्मेदारी है। हम चाहेंगे भी यही कि माजी में भी, हाल में भी और मुस्तकबिल में भी मुसलमानों के दरमियान एक इत्तेहाद और मोहब्बत की सी कैफियत हो। इसीलिए मैं जब ईद मुबारक कहता हूँ तो मैं तमाम मुसलमानों को, सबको ईद मुबारक कहता हूँ। जितने लोग यहाँ बसते हैं उन सब के लिए हमारा ईद मुबारक का पैगाम होता है, मोहब्बतों भरा, प्यार भरा, अमन के साथ खुसूसी तौर पर। और जहाँ कहीं कोई तकलीफ़, परेशानी या मुश्किल का शिकार हो, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात आसान फरमाए, आमीन। यहाँ पर बात कुछ ऐसी है कि मौजू में भी कुछ अटक जाता हूँ, क्योंकि ईद पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको भुलाना पड़ता है और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको याद रखना पड़ता है। और ख़ास तौर पे अपने प्यारों, उनसे जिनसे बंदा मोहब्बत करता है और प्यार करता है, उनको अपने नज़दीक समझता है, उनको बहुत ज़्यादा ईद मुबारक और ईद के पैगामात भी भेजता है, ईद पर उन्हें याद भी करता है। इसी तरह आज मैंने ईद पर कोशिश यही की कि प्रोग्राम भी इसी नौयत का करेंगे। एक हर दिल अजीज़ शख्सियत को बुलाएंगे जो कि प्रोग्रामों पर बारहा तशरीफ़ लाते हैं। और ईद पर भी खुसूसी तौर पर जब भी मौका मिलता है मैं उनको दावत देता हूँ। जनाब मलिक बोस्तान साहब, जो कि एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन है, वेलकम करता हूँ आपको। मलिक बोस्तान साहब, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। आपको भी ईद मुबारक, तमाम नाज़रीन को, तमाम अहले पाकिस्तान को, तमाम आलम इस्लाम को ईद मुबारक। और ये बड़ा खुशी का मौका है और अल्लाह ने अपने रोज़ेदारों के लिए ईद की खुशी बनाई है और उसमें इनाम देता है अल्लाह ताला। और रोज़ों को कहता है कि अपने रोज़ेदारों जो कुछ मांगना है मांगो, आज मैं दूंगा। तो अल्लाह आज इस खुशी के मौके पर आपको देगा और आप जो भी दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह आपकी कबूल होगी। और इस दुआ के साथ अल्लाह ताला पाकिस्तान को, इस्लाम की हिफाजत करे और पाकिस्तान को और इस्लाम को फतह दे। उसके दुश्मनों ने जो उसको बेअकमाल बनाया हुआ है और पाकिस्तान की जो ईरान की और अमेरिका की और इसराइल की बात करी है, तो इसमें हमारी दुआ है कि इस्लाम की फतह और ये अमन में बदल जाए और दोनों जो भी फरीक है अमन, जंग की बजाय अमन में बैठ कर मुज़ाकरात करें। और मुज़ाकरात ही आखिर इसका हल है और पीस, अमन ही दुनिया की खुशहाली की नवीद है। यहाँ पर मलिक बोस्तान साहब एक मुनफरिद सा मौजू लूँगा आपके साथ। पाकिस्तान के अंदर अब अर्बन रूरल डिवाइड बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। शहरी आबादी और देही आबादी 50-50% बढ़ चुकी है, बल्कि शायद शहरी आबादियाँ अब देही आबादी से ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। हमारे मुल्क के 50% तो लोग ऐसे ज़रूर होंगे जो कि देही इलाकों में रहते हैं, ज़राअत से मुंसलिक हैं। उनका शायद शहरों या शहरी मसले मसाइल से कोई ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं, लेकिन अब तक मुसलसल और रेगुलर देखते हैं और प्रोग्रामों को पसंद भी करते हैं। तो मैं आज थोड़ी सी तवज्जो हमारे किसान की तरफ दूंगा। और जितने हमारे किसान भाई हैं उनको ईद के मौके पर कोई ज़्यादा याद नहीं किया जाता, लेकिन ये धरती की खिदमत करते हैं, यहाँ पर बीज बोते हैं, जो फसल है उसको काटते हैं। और ये जो ईद का मौका होता है ये उनके लिए भी बड़ा मुनफरिद होता है। मलिक बोस्तान साहब, आप भी हमेशा हमारे किसान भाइयों को, हमारे मेहनत कशों को जो देही आबादियों में रहते हैं उनको याद रखते हैं। और ख़ास तौर पे ऐसे इलाके जहाँ से हमें बहुत मोहब्बत भरे पैगाम मिलते हैं, जैसे कि हमारे हिंदको बोलने वाले भाई, हमारे पटवारी भाई, हमारे सराइकी भाई, जिनको बाकी प्रोग्रामों में कम लोग जिनके मुतालिक जिक्र करते हैं, मैं चाहूँगा उनको भी आज आप याद करें। और ख़ास तौर पर हमारे गलियात के भी जो भाई हैं उनके लिए भी अच्छा प्यार भरा पैगाम। मैं समझो किसान जो है ना, हमारी ज़राअत कहते हैं रीढ़ की हड्डी है और वाकई इसमें कोई शक वाली नहीं। पूरे पाकिस्तान को अगर उठाया हुआ है तो इन किसानों ने उठाया हुआ है। और इन एग्रीकल्चर से जो भी वाबस्ता लोग हैं, चाहे वो लैंड लॉर्ड हैं, चाहे वो किसान हैं, चाहे वो हारी हैं, जो भी, चाहे वो मुजारे हैं, तो चाहे जो भी मजदूर हैं, मतलब सारों की मेहनत से ये फल हमारे जो काटते हैं और फसल हम बोते हैं और फिर वो काटते हैं और हमारे
دروازے تک، ہمارے گھروں تک، ہمارے دسترخوان تک، ہمارے پیٹوں تک آتی ہے، تو ان کی مرہونی منت ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو پاکستان ہے جتنی ترقی نہیں کرتا۔ اور اللہ کا شکر ہے پاکستان جتنی بھی بڑی فصلیں ہیں 5 وہ ہمارے نمبر 5 پہ ہی ہے ہمیشہ، گندم کے لحاظ سے، گنے کے لحاظ سے، کپاس کے لحاظ سے، مکئی کے لحاظ سے، تو یہ جتنی بھی ہماری چاول کے لحاظ سے، یہ ہماری ایسی زراعت کی ایسی فصلیں ہیں جو کہ ہمارے کسان بھائی یہ خوشیاں بکھیرتے ہیں، اور ان کی وجہ سے یہ جتنے بھی ملوں کے آنر ہیں یا جتنی بھی ایکسپورٹ ہو رہی ہے زراعت کی، ایگریکلچر کی چیزوں کی، تو وہ ان کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ تو یہ ان کا حق سب سے زیادہ، اور یہ سب سے زیادہ مبارکباد کے مستحق ہیں، اور ان کو فیسلٹیاں نہیں دی جاتی جو ان کا حق بنتا ہے۔ اگر حکومت ان کو فیسلٹیاں دے دے اور ان کو فی ایکڑ پیداوار ان کی کہتے ہیں نا محنت جو کرتے ہیں، دن رات محنت کر کے خون پسینہ بہا کے یہ فصل بوتے ہیں، اس کی بجائی کرنے کے بعد اس کی فصل کاٹتے ہیں، اس کے ریٹ گر جاتے ہیں، تو ان کو بڑا دکھ ہوتا ہے۔ تو حکومت کو چاہیے ان کو جو ہے پہلے سے ریٹ فکس کر دے تاکہ ان کو پتہ ہے ہمیں یہ ریٹ ملنے چاہیے، اور اس کے علاوہ فی ایکڑ پیداوار بڑھانے کے لیے جو بھی تحصیل سطح پہ کم از کم ایسے انسٹیٹیوٹ ہونے چاہیے، ایگریکلچر ایسے فارم ہونے چاہیے جو کہ ان لوگوں کو ٹیچ کیا جائے، ان کو گائیڈ کیا جائے، اور زرعی مشینری استعمال کی جائے۔ مینول کے بجائے اگر جتنی زرعی مشینری ہم استعمال کرتے ہیں پیداوار بڑھے گی۔ اور اس وقت کیونکہ پوری دنیا میں فی ایکڑ پیداوار بہت زیادہ ہے، ہماری بہت کم ہے، ہماری 100% کم ہے، تو ہم اس کو 100% بڑھا لیتے ہیں تو ہمارے کسان بھی خوشحال ہوں گے، کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا۔ اچھا، اس عید کے دن ایک اور بھی دل کی خواہش تھی، تو وہ یہ تھی کہ وہ بھی عوام کے سامنے بھی رکھتے ہیں۔ ویسے تو میرے خیال سے سب سے عام چیز ہم مس کر جاتے ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے پانی کے ذخیرے جو ہیں وہ زیادہ جو ہے سیراب کر دے، اور یہاں پر جو پانی کی قلت کے مسئلے مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ ایک خواہش یہ بھی ہے، انسان تو خواہش کر سکتا ہے کہ پاکستان میں ڈیم بھی بنے نیا، جو پانی کا ذخیرہ بنے۔ تو چونکہ موضوع اس نوعیت کا ہے اور ملک بوستان صاحب ہیں بھی سنجیدہ شخصیت، تو اب ان سے ایسے ہی موضوعات کے بارے میں بات کروں گا۔ سر دعائے اور خواہش کہ ڈیم بنے، تو بنا نہیں، کافی عرصے سے 10-10 روپے کا چندہ بھی کیا پھر بھی ڈیم نہیں بنا۔ دیکھو، ہمیں بڑے ڈیم کی بجائے چھوٹے ڈیم بنانے چاہیے، اور ڈیم خوشحالی کی نوید ہے، میں سمجھتا ہوں ہر کسان اس کو اچھی طرح سمجھتا ہے۔ ڈیم پانی کی جب بارشیں نہیں ہوتی یا نہروں میں پانی نہیں ہوتا، نہری علاقوں میں، برانی علاقوں میں ہوتے ہی دار و مدار ہی ڈیم پہ ہوتا ہے یا پھر بارش پہ ہوتا ہے۔ جی جی، اور ڈیم آپ کے پانی کو ذخیرہ کرتے ہیں اور وہی آپ کو ذخیرہ لے کے آتے ہیں۔ تو حکومت کو چاہیے کہ ہر جتنے بھی بارانی علاقے ہیں، اب تو نئی ٹیکنالوجی آ گئی، اب تو ہر جگہ میدانی علاقوں میں بھی ڈیم بن سکتے ہیں۔ جی جی، اور ربڑ کے ڈیم آ گئے ہیں، پلاسٹک کے ڈیم آ گئے ہیں، اب تو بہت ساری ایڈوانس ٹیکنالوجی آ گئی ہے۔ تو چھوٹے چھوٹے جیسے نئے ممالک، بڑے بڑے ممالک کے اندر جدید طرز پہ بن رہے ہیں، گھروں میں بھی آپ لوگ ڈیم بنا سکتے ہیں، پانی کو ذخیرہ کر سکتے ہیں۔ اب تو اتنی ٹیکنالوجی، یوٹیوب پہ جائیں، آپ کو کسانوں کو جو ہے یہ اگر ٹیکنالوجی آپ فراہم کر دیں تو میں سمجھتا ہوں پانی کے کنویں پہلے ہوتے تھے، لوگ پتھر ڈال کے ان کو ذخیرہ کرتے تھے اور وہ پانی کی زیر زمین پانی کے اوپر آ جاتا ہے، وہ سمجھے سب سے چھوٹا ڈیم ہوتا تھا کنواں۔ اور اب کنویں کی جو ہے ٹرینڈ ختم ہو چکا ہے، تو اب حکومت کو ٹرینڈ جو ہے ڈیم میں لانا چاہیے، اور ڈیم ہوئیں گے تو ہماری پیداوار بھی بڑھ جائے گی، ہمارے کسان جو ہے اس وقت اور ہر صوبے میں پاکستان کے ڈیم بن سکتے ہیں، ہمارے کسان کوئی شکایت بھی کسی کو نہ رہے، ان کی صلہ نہیں ملتا، جو محنت کرتے ہیں اس کا صلہ نہیں ملتا۔ کسان کو اگر اس کی محنت کا صلہ ملے تو وہ خوشحال ہوگا۔ بار بار مجھے یہی لفظ ہونے، کسان کی خوشی ہماری خوشی اور پاکستان کی خوشی، اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آئے گی، پاکستان کے چہرے پہ مسکراہٹ کی، پاکستان کی GDP بڑھے گی۔ کسان تو ہماری اور ہماری جو ہے اس کی ترقی حکومت کی پالیسیوں پہ منحصر ہے۔ وہ ان کو سستا لون دے، انٹرسٹ فری لون دے، ان کو اچھی کھاد دے، ان کو اچھے بیج دے، ان کو اچھی کولڈ سٹور دے، تاکہ جو فصلیں یہ جب لے کے آتے ہیں تو اس کے بعد جو آڑتی ہیں بڑے، وہ ٹماٹر اگر اس کی فصل تیار ہونے سے پہلے اگر 500 روپے یا 200 روپے کا کلو بک رہا ہوتا ہے، اور جو وہ لاتے ہیں وہ 5 روپے 10 روپے کلو پہ لے آتے ہیں، تو ان بیچاروں کے پاس کوئی ایسا دوسرا راستہ نہیں ہوتا کہ وہ کولڈ سٹور ان کو دیں اور اس کی جگہ رکھ کے جب ریٹ اچھے ہوں تو ان کو بیچ سکیں۔ تو حکومت کو یہ بھی انتظام کرنا چاہیے، کولڈ سٹور جتنے زیادہ ہوں گے ان کی جو خوراک ہے، جو ان کی فصلیں ہیں، وہ ذخیرہ کرنے کی گنجائش پیدا ہوگی، اور وہ اپنی مرضی سے پھر ریٹ پہ بیچ سکیں گے، ان کی بلیک میلنگ سے بچ سکیں گے۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے جو آپ نے پیش کیا، لیکن اب پیشکار کی بھی خواہش ہے اور عوام کی بھی خواہش ہوگی اور میری بھی خواہش ہوگی کہ کچھ نجی مسائل پہ بھی بات چیت ہو جائے عید کے دن، تو ذرا آپ سے اس بارے میں بھی معلومات ہوں کہ عید کیسا منانے کا ارادہ ہے،
क्योंकि जो ईद का दिन है और ईद के दिन की मसरूफियात हैं, लोग ये भी जानना चाहेंगे। आप टीवी पे काफ़ी आते हैं, लोगों के जहन में सवालात पैदा होते होंगे कि भाई ये लोग भी कारोबारी लोग किस तरह से ईद मनाते हैं और नामवर कारोबारी लोगों की ईद कैसे गुजरती है। तो ईद के दिन क्या सिलसिला बनाएंगे, लोग आपसे मिलने के लिए आएंगे, घर में आप बड़े हैं या आपसे भी बड़े भाई हैं या और रिश्तेदार हैं जहाँ जिनकी तरफ आप जाएंगे? जी देखो, इत्तेफाक से मैं ही ख़ानदान में बड़ा हूँ, भाइयों में, बहनों में, और बाकी ज़ाहिर है हमारी खाले हैं और हमारे मामू हैं बड़े जो है, तो हमारा फ़र्ज बनता है पहले हम उनके पास ही जाते हैं। जो हमारे, तो उनको सलाम करते हैं, उनको दुआएं लेके आ जाते हैं, ईद पढ़ के फ़ौरन उधर चले जाते हैं, फिर हम अपने घर आ जाते हैं। उसमें फिर हमारे जो अजीज दोस्त रिश्तेदार वो सारे आते हैं, हमारे अपने कुलीग आते हैं, हमारे अपने एक्सचेंज वाले आते हैं, हमारे अपने बिजनेसमैन लोग आते हैं, हमारे अपने एम्प्लॉई आते हैं। तो बहुत बड़ा एक 3 दिन ये हमारा मिलने मिलाने लोगों का आना जाना लगा रहता है और उसमें दावतें चलती रहती है। ये ईद के मैंने खुशी और ईद उल फितर इसका नाम इसलिए रखा गया है कि आप इसका फितरा सदका खैरात दे लोगों को। और इस्लाम ने तो ये इसलिए फितरा फ़र्ज किया है कि ताकि मोहताज, मसाकीन, गुरबा, बेवाओं को आप हेल्प कर सकें और उनका हक होता है वो। उसका मतलब है वैसे तो आप कोई मांगने आता है तो आपका जी मांगने आया, लेकिन ये आप अल्लाह का हक अदा कर रहे हैं तो आप उनको दे के और मोहताजी से आप उनको बचाते हैं। ये इतना बड़ा खैरात है, इतना बड़ा फ़लसफ़ा है ईद का। ये हम जो ज़कात देते हैं रमज़ान में और हम इसमें सदका फितरा ये देते हैं, तो इसका मतलब है गरीबों को, मोहताजों को अमीर करना होता है हमने। हमें इतने उनको दे दें कि वो अपने पाँव पे खड़े हो जाएं, वो अगले साल वो मांगे नहीं बल्कि देने वाले बन जाएं। जी। तो ये फ़लसफ़ा है। लेकिन हम लोग इतना कंजूसी करते हैं, ज़कात पूरी नहीं देते। ज़कात का हमने ये फ़लसफ़ा रखा हुआ है, भाई जो हमारी ज़मीन है और उसको ज़कात नहीं देते, जो आपने प्लाट लेके रखे हैं उस पर ज़कात नहीं देते। बैंक में पैसा वैसे ही ज़्यादातर लोग निकाल लेते हैं, करंट अकाउंट में रखते हैं ज़्यादातर। तो जब भाई जितने भी पैसे है आपको जो ज़कात का हुक्म है, सवाए इसके जो कपड़े आप इस्तेमाल करते हैं या जेवर जो औरतें इस्तेमाल करती हैं या फिर वो ज़मीन जिस पे आप गला उगा के अपने साल के जो आप करते हैं, बाकी जितने भी आपके प्लाट हैं, जितने भी आपकी ज़मीनें हैं, जितने भी आपके जेवरात हैं, जितनी भी आपकी चीज़ें हैं जो कि वो उसके ऊपर आप उसकी वैल्यू बनाएं, उस पर ज़कात दें, तो कोई भूखे ही नहीं रहे। पाकिस्तान तो वैसे भी अल्लाह का शुक्र है बहुत ज़्यादा GDP के लिहाज से मैं आपको बताऊं पाकिस्तान के लोग नंबर 1 है अपने पास। GDP के लिहाज से इतनी खैरात करते हैं, इतना सदका देते हैं, इतने सोशने चला रहे हैं, इतने NGO चला रहे हैं, इतने हॉस्पिटल चला रहे हैं, इतने यतीम खाने चला रहे हैं। आप देखें जगह जगह आपको सैलानी के और इनके जितनी भी खैराती चीज़ें हैं उनको हर जगह उनको फंड कौन देता है? ये आवाम ही देती है। तो आवाम हमारी बहुत ज़्यादा माशाल्लाह जो साहब सरवत। अच्छा, लेकिन आपने फिर एक अजीब सा एक क्या कहते हैं कन्फ्यूजन क्रिएट कर दिया, मुझे क्लियर कीजिएगा। अवाम इसका मतलब है हमारी अवाम की खिदमत करना चाहती है अल्लाह की खुशनुदी के लिए और अपनी जेब से पैसे देकर खैरात भी करना चाहती है। हमारे निज़ाम में फिर सोशल वेलफेयर क्यों नहीं है? माशरे की खिदमत हुकूमत के लिहाज से क्यों कमज़ोर है? वहाँ पर भी फिर मजबूत होनी चाहिए। अवाम की तो देखें ना, आपने खुद बताया अवाम तो खुद आगे बढ़ के अल्लाह को खुश करने की खातिर गरीबों को खैरात देने के लिए तैयार है। इतने खैराती इदारे आपने बताए और गिनवाने जाऊं तो पता नहीं कितने होंगे पूरे पाकिस्तान में। और खुद भी इंफरादी हैसियत में आप सब लोग कारोबारी लोग भी चलाते हैं, लेकिन जो अवाम का ट्रस्ट है खैराती अदारों पे ज़्यादा है, हुकूमत पे कम है। और हुकूमत कोई आपके सामने यही तो पूछ रहा हूँ आपसे, क्यों है हुकूमत को ऐसा कोई प्रोजेक्ट आज तक पेश ही करनी चाहिए सिवाय बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड के, और वो भी लोगों को भिखारी बना दिया है। बजाय उसके कि मैं बार बार यही कहता हूँ कि जो आपको बहुत बड़ा अमाउंट आपके पास जमा होता है और आप इसको तहसील टाउन सतह पे ले जाएं, जितने भी उस तहसील में या उस टाउन में लोग फर्ज किया एक तहसील में आप 5 अरब देते हैं हर महीने, और 5 अरब आप उनको बाकायदगी से देते हैं 10,000 के हिसाब से। अगर उन 5 लोगों को आप काटेज इंडस्ट्री बना दें, उनको कहें जी भाई इस पैसे को 2.5 अरब उनको दे दें, 2.5 अरब की को काटेज इंडस्ट्री लगा दें, और उन लोगों को यहाँ जो भी काम कर सकते हैं उनको उनके घरों में जो है वो चीज़ें दें, दस्तकारी दे दें। को बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें जो मेन हाथ से बनती हैं वो उनको दें, और ताकि उनकी इनकम में इजाफा हो और वो 10,000 के बजाय 50,000 कमाएं। तो ये इससे हम इंडस्ट्री भी लगा सकते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड से, और लोगों को अपने पाँव पे खड़ा भी कर सकते हैं, और उनको लेने वाले के बजाय वो देने वाले भी बन सकते हैं। लेकिन उसको हम मैनेज करें और इस लोगों को
पूरी दुनिया में हमने कई बड़े बड़े जो ख़ास तौर पर बोरी कम्युनिटी है, आगा खानी कम्युनिटी है, ये देखो इनमें कोई मांगने वाला नहीं होता और ये अपने फंड से इनको कारोबार कराते हैं, इनको नौकरियां देते हैं, इनको बिजनेस देते हैं और वही फिर लोग जब अपने पाँव पे खड़े होते हैं तो उनको फंड दे रहे होते हैं, उसी फंड से वो लोगों को अपने पाँव पे खड़ा कर रहे होते हैं। ये हम बेनज़ीर फंड से और बैतुल माल से जितनी भी इस तरह की पॉलिसियाँ बना, बैतुल माल भी बहुत बड़ा इदारा है। हाँ, बैतुल माल ये दोनों इतने बड़े अदारे हैं, हम इसको जो है फंडिंग करके और फंड से जो है काटेज इंडस्ट्रियाँ बना के और इनको लोगों को अपने पाँव पे खड़ा करें। अब देखो ना, सैलानी वाले हैं और भी जितनी कई वो बड़े बड़े जो है आजकल सोशल उन्होंने प्रोग्राम शुरू करते हैं, स्किल प्रोग्राम शुरू कर दिए हैं, लोगों को एजुकेट कर रहे हैं, लोगों को स्किल, बहुत सारे इदारे कर रहे हैं। हाँ, तो ये सारे वो कर सकते हैं, तो गवर्नमेंट क्यों नहीं कर सकती? अगर वो सिंसियर हैं, लोगों को उन पर यकीन हो गया है कि हम जो कुछ उनको देते हैं उनको ज़ाया नहीं जाता और वो दिखाते भी हैं और नज़र भी आता है, तो जिसकी वजह से एतमाद में इजाफा हो रहा है। हुकूमत भी ये काम करे तो बड़ी हमें खुशी होगी और आवाम का और हुकूमत का जो है एतमाद में इजाफा होगा। अच्छा, ये बताएं, आप वैसे तो आपने बड़ी मज़े की बातें की, लेकिन एक बात आपसे पूछनी ये थी कि रमज़ान के बाद ये जो ईद आती है, ईद उल फितर, ये बच्चों की ईद होती है, तो इसमें बहुत सारे बच्चे इकट्ठे भी हो जाते हैं, घर के बच्चे भी सारे होते हैं। आजकल असल में ट्रेंड थोड़ा चेंज हो गया जब से ये शरारती मोबाइल फ़ोन आया ना, अब बच्चों का ध्यान बटा रहता है, लेकिन पहले ये था कि बच्चे पूरा दिन घर में दौड़ते भागते रहते थे। बच्चे अच्छे लगते हैं आपको? नहीं, बच्चे तो कहते हैं ना गुलशन का फूल है और ये बच्चे तो ज़हर है, आपकी राहत है, आँखों की ठंडक है दिल की, और आपको जो है सुकून पहुँचाते हैं और इनके मासूम चेहरे फरिश्तों जैसे, और ऐसे लगता है कि रूहानी तौर पे भी आपको बड़ा एक सुकून मिलता है। अल्लाह ने उनको पाकीज़गी इतनी दी है और वो रंग बिरंगे जो कपड़े पहनते हैं उसमें अलग ही उनका एक शान होती है, अलग ही एक खूबसूरती होती है, अलग ही उनके चेहरे पे एक नूर होता है। तो पूरे घर में नहीं, कहते हैं ना, जैसे अगर आपका बाग है और उसमें फूल ना हो तो वो बाग बेकार लगता है, तो ये बच्चे आपके घर का जो गार्डन है, बाग है, उसके फूल हैं और आपकी पूरी रात पहुँचाते हैं, खुशबू पहुँचाते हैं आपको। बच्चों से तो रौनक होती है, जिस घर में बच्चे ना हो उसमें तो घर वीरान ही नजर आते हैं। हमें तो ऐसे बच्चों तो घर के जितने फैमिली के बच्चे हैं लगता है आपको बहुत पसंद करते हैं? पसंद है और वो आते हैं और हम उन्हें बड़े ईदी देते हैं और बड़े शौक से अपनी ईदी मांगते हैं, वक्त अपना हक समझते हैं। तो हम उनसे शरारत भी कभी कभी करते हैं, नहीं आज दफ़ा आप कोई दिन आपने ये गलत काम किया, तो वो कहते हैं नहीं अंदर नहीं करेंगे, उनको थोड़ा थोड़ा मोटिवेट भी करते हैं। जी जी, तो ज़्यादा शरारती जो होते हैं, तो ये अल्लाह का शुक्र है वो बड़े। नहीं तो ये दूसरों पे रख रहे हैं, खुद शरारती थे जब आप बच्चे थे? हमें तो याद नहीं हम कितने शरारती थे, लेकिन ये लोग क्या कहते हैं, फैमिली वाले क्या कहते हैं, शरारती होंगे बच्चे, वो शरारत न करे तो वो बच्चा तो न हुआ। हाँ, ये बच्चे शरारत दो लाजमी है, तो उनके बगैर, शरारत के बगैर कोई बच्चा बैठ नहीं सकता। तो हम लोग भी शरारतें करते थे, बताते रहते थे लोग, हमारी वालदा बताते थे, हमारे वालिद बताते थे, हमारे टीचर बताते थे, आप ये करते थे, अब एंजॉय करते थे हम। हाँ बस ठीक है, करते हो, हमें तो याद नहीं, लेकिन जब आदमी होश संभालता है तो थोड़ा इतनी शरारतें नहीं करते जब वो छोटा होता है। छोटे में उसको पता ही नहीं होता शरारत क्या है और वो कर जाता है, उसको बाद में पता चलता है शरारत में नुकसान भी कर जाता है बहुत बार। अच्छा, ये ईद बदपरहेजी के लिए बहुत मशहूर है, लोग ज़रूरत से ज़्यादा इस पे बदपरहेजी कर लेते हैं, मेरे साथ शामिल करते हुए लोगों को। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर इनसे पूछते हैं कि ये बदपरहेजी तो नहीं करते, या अगर करते हैं तो फिर किस चीज़ में बदपरहेजी करते हैं। लेट्स टेक ए शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मलिक बोस्तान साहब के साथ बात हो रही है। बात यह कि ये जो ईद होती है, ईद उल फितर, इस दिन आप देखें सुबह से ही बदपरहेजी शुरू हो जाती है। हमारे यहाँ लोग लिहाज नहीं करते, उसकी वजह से तबीयतें भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती हैं, खुराक का भी बिल्कुल हिसाब नहीं रहता, क्योंकि रोज़ों के अंदर आपको पता है इंसान की बॉडी होती है, ह्यूमन बीइंग की, वो कंडीशन हो जाती है। पाकिस्तान में लोग रोज़े कितने रखते हैं ये किसी और दिन बताऊंगा, लेकिन फिर भी कैफियत तो ख़ुद पे तारी हो जाती है, तो उस कैफियत की वजह से मसले मसाइल हो जाते हैं। तो मलिक बोस्तान साहब, ये बदपरहेजी का मसला किस तरह से हल हो, ये मुझे भी बताएं, मैं भी आपसे मशवरा लेना चाहता हूँ। देखो, ये बड़ा सख्त कंट्रोल करना पड़ता है, लेकिन ईद वाले दिन कंट्रोल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है बंदा। उसकी वजह ये होती है कि आपको घर में भी इतने खाने बने होते हैं और घर वाले भी चाहते हैं कि हमारा खाना कम से कम टेस्ट तो करें ना, उन्हें अप्रिशिएट भी करना पड़ता है। हम टेस्ट नहीं करेंगे तो अप्रिशिएट नहीं कर सकेंगे। टेस्ट करते करते भी आपको अच्छा भला खा जाते हैं,
پھر آپ عزیز دوست رشتہ داروں کے گھر جب جاتے ہیں تو ان کی فرمائش ہوتی ہے یہ لے لیں تو آپ کچھ بھی نہیں کہیں نہ کچھ آپ کو لینے ہی پڑتے ہیں۔ تو بدپریزی تو ہو جاتی ہے، لیکن ہم اپنے بہت زیادہ کنٹرول کر کے تھوڑا کر کے اور کم کھاتے ہیں تاکہ ہر جگہ پہ کچھ نہ کچھ کھا کر ان کو بھی مطلب ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم کسی کے رشتہ دار کے گھر جائیں اور نہ کھائیں تو وہ سمجھتے ہیں شاید ہم تکبر میں ہمارا کھانا ان کو لوگ بہت برا مانتے ہیں، برا مناتے ہیں۔ ہم نہ چاہتے وہ بھی الگ پیٹ بھرا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہم ان کے لیے تھوڑی سی جگہ چھوڑ دیتے ہیں کہ ان کی دل آزاری نہ ہو اور ان یہ نہ سمجھے کہ ہم تکبر نہیں۔ میں آپ کو بتاؤں یہ اس معاملے میں رشتہ دار بہت برا مانتے ہیں اور وہ پلیٹ میں زیادہ چیزیں رکھ دیتے ہیں اور پھر وہ آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ختم کرنی ہے یہ پلیٹ، تو وہ عام پہ ان کی دل آزاری نہیں کرتے، خواہش کے مطابق کچھ نہ کچھ کھا لیتے ہیں۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ جو میں یہی ریکویسٹ کروں گا تمام اپنے ناظرین کو اور اپنے چاہنے والوں کو، اپنے جو بھی ہمارے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، اتنا کھائیں کہ جتنا وہ آپ ہضم کر سکیں، اتنا نہ کھائیں کہ وہ آپ کے الگ سے باہر نکل آئے اور آپ کو پرابلم بنے۔ اور اس میں آپ دیکھیں عام عید کے دنوں میں ہارٹ اٹیک بھی زیادہ ہوتے ہیں، کوئی بھی زیادہ ہو جاتی ہیں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لوگ کنٹرول نہیں کرتے، اور جب لوگ کا کنٹرول ہو جاتے ہیں تو وہی گلا کھانا جو کھاتے ہیں وہ گلے پڑ جاتے ہیں، اور کئی آدمی اتنا زیادہ کھا لیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں حلق تک کھا لیتے ہیں اور پھر ان کو ہضم نہیں ہوتا اور ان کی سانس کی نہ کئی ڈیتھ، میں نے آپ کو بتاؤں لوگ سوتے سوتے آپ نے سنا ہوگا مر جاتے ہیں۔ اور کوئی لوگوں کو ابھی جو تحقیق ہوئی ہے، جو لوگوں کو پتہ چلا ہے، جو لوگ پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں اور جگہ ہی نہیں چھوڑتے اور اسی طرح پھر سو جاتے ہیں، چلتے پھرتے بھی نہیں ہیں، فوراً سو جاتے ہیں، وہ غذا جب واپس ان کے غذا کی نالی، اور آپ کو یہ پتہ ہے غذا کی نالی اور سانس کی نالی دونوں برابر میں، اور وہ جو ذرے ہوتے ہیں خوراک کے وہ سانس کی نالی میں جاتے ہیں، تو اس کو کیونکہ جب آدمی جاگ رہا ہوتا ہے وہ تو ان کو نکال لیتا ہے، لیکن جب سویا ہوتا ہے تو نکلتے ہیں اسی میں ان کا سانس بند ہو جاتا ہے۔ تو کئی ڈیتھ صرف اس وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس خوشی کے موقع پہ اگر اس طرح کسی کا آپ کے عزیز کی آپ کے ڈیتھ ہو جائے، آپ کے چاہنے والے کی آپ کے، تو آپ کو بڑا دکھ ہوتا ہے، اور پھر آپ سب کہتے ہیں شاید ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ لیکن یہ بھی جو میں نے چیز بتائی اس پہ بھی غور کریں، اگر کھانا کھا بھی لے تو اس کو ہضم کر کے پھر سوئیں، فوراً نہ سوئیں، کھا کے پیٹ بھر کے آپ نے کھا لیا اس کو کم از کم 2 گھنٹے کا ریسٹ دیں اور اس کے بعد سوئیں آپ۔ یہ آپ کا مشورہ جو ہے یہ بھی میں نے ناظرین تک پہنچایا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات یہ کہ ہمارے ہاں آپ نے اصل میں سنجیدہ کر دیا ماحول کو بہت زیادہ، تو ذرا یہ مجھے بتائیں، یہ بھی صبح کے اندر آپ کو پتہ ہے بر صغیر کے اندر بالخصوص پاکستان میں سلسلہ ہے صبح صبح میٹھی چیز کھانے کی، میٹھا لوگ کھاتے ہیں، سب سے پہلے کھانا بھی چاہیے، ایسے روایات میں بھی موجود ہے کہ عید کی نماز سے پہلے ہی جو ہے وہ میٹھا کھا کر چلے، وہ میٹھا بھی کافی چلتا ہے یہاں پر، تو لوگ کھاتے ہیں زیادہ تر کراچی شہر میں شیر خورما، مجھے بھی عادت نہیں تھی، یہاں آ کے ہوئی، جسے سیویاں بھی کہا جاتا ہے، اور یہ گاڑھے پن سے پتہ لگتا ہے کس علاقے سے ہیں یہ، لیکن آپ کو پتہ ہے طرح طرح کی، مجھے اس چیز کا نہیں پتہ تھا، لیکن طرح طرح کی سیویاں بنتی ہیں، جیسے جو روایتی طور پر کچھ لوگ یہاں کراچی میں کھاتے ہیں، جو اردو بولنے والا طبقہ ہے، تو بہت پتلی کھاتے ہیں یہ سیویاں، جو شیر خورما کہتے ہیں اس کو، اور جو تھوڑا گاڑھا ہوتا ہے، میں ناظرین کے لیے بتا رہا ہوں، وہ سیویاں کی شکل کا ہوتا ہے، وہ ہمارے یہاں ہوتا ہے، اس میں کبھی کبھی چمچ چلانا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ کیسی کھانا پسند کرتے ہیں؟ سیویاں کیسی پوچھ رہا ہوں آپ۔ دیکھو یہ تو تڑکا بھی لگاتے ہیں، کراچی میں تڑکا بھی لگاتے ہیں گھی کا۔ دیکھو اس کو ویسے میٹھی عید ہی کہا جاتا ہے عموماً، آپ نے سنا ہوگا، اور میٹھی اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ میٹھا کھا کے جاتے تھے، اور لوگ اس پہ عمل بھی کرتے ہیں۔ صبح صبح اس لیے لوگ سب سے آسان اور جلدی بننے والی کھیر ہوتی ہے، سیویاں ہوتی ہیں، اب وہ آپ والی بات ہے، کوئی پتلی بناتا ہے، کوئی گاڑی بناتا ہے، کوئی نہ کوئی ضرور کھاتا ہے، ضرور کھا کے جاتے ہیں سنو سمجھ کے، اور پھر واپسی پہ آ کے وہ جو ہے مزید کھانے کھاتا ہے۔ تو بہرحال جو بھی کھاتے ہیں اتنا کھائے کہ اپنا ہضم کرے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس میٹھی عید کا جو ہے میں سنتا ہوں میٹھے جتنے بھی بنتے ہیں نہیں، لیکن آپ کھاتے ہیں سیویاں کے؟ بالکل میں کھاتا ہوں، میں صبح جو ہے سیویاں جو پتلی ہوتی ہیں دودھ پتلی والی وہ کھا کے چھوڑی جاتا ہوں، یا پھر کھیر ہوتی ہے پتلی، یہ دونوں میں سے کوئی نہ کوئی چیز ہم کھا کے جاتے ہیں، سنت بھی ہوتی ہے، اور پھر بھی آپ کے کیونکہ ٹائم اتنا ہوتا ہے، پھر آپ نماز جب پڑھ کے آتے ہیں، پھر کھانا پکنے میں تازی ہو تو ویسے بھی پتلی ہوتی ہے، جو ہی تو آپ کو گزرتا ہے گاڑی آ جاتے ہیں، اور آپ کا اس کا مزہ بھی آ جاتا ہے، اور آپ ابتدا میٹھی سی ہوتی ہے، اور میٹھی آپ کہتے ہیں ابتدا آپ نے کی اور میٹھی سے کی۔ اچھا، ایک میں بڑی اہم بات کروں گا، پتہ نہیں آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہوگی، عید کا دن ہے، ہمارے لوگ پاکستان میں سبزی کھانا بالکل بند ہو گئے ہیں،
मखमली गोश्तान साहब। और सब्जियों में भी जायके के हिसाब से ही बता रहा हूँ, सब्जियां भी बड़ी जायकेदार होती हैं। लेकिन आजकल मैंने देखा है कि बच्चे हों या बुजुर्ग हों, सब कहते हैं साहब हमने खाना ही नहीं है, हमने तो खाना भी गोश्त है और वो भी मुर्गी का, चिकन। तो अब आप ये बताएं, ये ट्रेंड आपके मेरे बचपन में शायद ये ना हो, लेकिन आजकल तो ट्रेंड बहुत ज़्यादा ही है। और ईद पे तो इतना ज़्यादा जोर होता है कि मैं परेशान हो जाता हूँ। भाई सब्जी भी खा लिया करो कभी, ये आवाम के लिए पैगाम है। आप क्या कहना चाहेंगे? देखो, मैं समझिए हमारी बदकिस्मती है, हमारे बच्चों को हमने आदि इस तरह कर दी है कि वो उनको चिकन खिला के, बीफ खिला के, मटन खिला के, तो वो अब कोई और डिश पसंद ही नहीं करते। और आपको सब्जी साथ अगर मस्त रखें, लेकिन हमारे घर में मैं ये नहीं कह रहा कि या हमारे मतलब आफत है, वहाँ भी हमारी मेस है, तो हमने एक दिन सब्जी, एक दिन दाल, एक दिन गोश्त रखा हुआ, इस तरह ही रिपीट होता है। तो उससे ये होता है कि आपको तमाम चीज़ों का जायका मिल जाता है। जी जी। तो मैं भी आवाम से और अपने सबसे यही कि बच्चों को दालें भी खिलाएं, सब्जी भी खिलाएं, ताकि वो अगर खाएंगे। अच्छा, तवीलुल उम्र लोगों को, जितनों को मैंने देखा वो सब्जी खाते। हाँ, तवीलुल उम्र जितने लोगों को मैंने देखा, पता नहीं आप उसमें क्या राय रखें। मैं आवाम को एक बताऊं कि सबसे ज्यादा ताकतवर जो होता है ना, वो हाथी होता है, ठीक है। और हाथी सब्जा खाता है, सब्जी खाता है। और सबसे ताकतवर होता है शेर। तो शेर क्या होता है, गोश्त खाता है। लेकिन शेर की लाइफ इतनी ज्यादा नहीं होती जितनी, और इतना उसमें ताकत नहीं होती जिस तरह हाथी में ताकत होती है, जितना वजन उठाता है। उनकी लाइफ भी बहुत ज्यादा होती है, घोड़े की लाइफ भी ज्यादा होती है। तो ये आपको बताता चले, सब्जी खोर जो होते हैं उनकी लाइफ, उनकी सेहत बड़ी, ये बात सही है, रस्क होती है। और उसमें साइंसदान भी आजकल यही कर रहे हैं, डॉक्टर भी यही कह रहे हैं कि सब्जी ज्यादा खाएं, गोश्त कम से कम खाएं। तो हम लोग गोश्त ज्यादा से ज्यादा खाते हैं, सब्जी बिल्कुल खाते ही नहीं है। तो ये मैं समझता हूँ अपने साथ ही। और हम एक ज़रूरी मुल्क हैं, याद रखें, हमारे यहाँ इतनी वेजिटेबल प्रोडक्शन है। अपने लोगों को, बच्चों को ये मोटिवेट करें, उनको सब्जी हफ्ते में एक दफा तो जरूर खिलाएं। ये सब जो हमारे दोस्त हैं सब देख रहे हैं, ये तो मायूब समझते हैं मेहमान के आगे अगर सब्जी रख लें तो वो कहता मेरी तौहीन हो गई। ये तो हमारे भाई हैं, औरंगजेब भाई, ये गए अपने यहाँ ससुराल, उन्होंने सब्जी रखी, इन्होंने डिश तोड़ दी। देखिए लोग बुरा मान जाते हैं इस बात का कि हमें मेहमान बुला के सब्जी खिला रहे। चलो ईद वाले दिन तो चलो समझ आती है, चलो ईद वाले दिन सब्जी दाल भले नहीं रखें, आप एक सुनो समझ के रख दें, लेकिन साथ दूसरे खाने रखें तो जो उसका दिल करे, जो परहेजगार होते हैं, जो बीमार लोग होते हैं, तो उनके लिए एक नेमत होती है सब्जी बनाओ। जैसे जरदारी साहब के बारे में कहते हैं इनको भिंडी बहुत पसंद, मुझे भी बहुत पसंद है भिंडी। हाँ, वो खुद भी कहते हैं, उन्होंने इंटरव्यू में ही कहा है कि मेरी खुराक ही सिर्फ भिंडी तक महदूद हो गई है, इतनी परहेज आ गया हूँ। तो ये हो जाता है, बाद आदमी आपके स्टमक में, मैदे में ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, अक्सर हो जाता है, बाद किसी को गैसेज हो जाती हैं, किसी को कई बीमारियाँ, और वो फिर डॉक्टर उनको कहते हैं आपने सब्जी के अलावा, वो उनकी हजम भी नहीं होती, तो वो फिर यूज टू होते हैं, दूसरी चीज़ कोई खाते हैं, जब चीज़ खाएं और हजम ना हो, पूरी रात आप बैठ के टहलते रहें, फिर बेहतर है कि आप खाएं नहीं। ये भी बात आपने बड़ी अहम की है। अच्छा, एक चीज़ और है कि हमारे यहाँ तफरी के जैसे भी हालात हों, आपको पता है हालात तो दुनिया के भी बदल रहे हैं, लेकिन तफरी मुकामात अब हमारे पास कम रह गए हैं। और शहरों के अंदर भी हम देखते हैं तो तफरी मुकामात ना होने की वजह से बड़े मसले मसाइल हैं। आप बिला वास्ता कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के मुतालिक भी बात करते हैं, मैं आपसे बात भी करता रहता हूँ। शॉपिंग मॉलों तक महदूद रहना तो काफ़ी नहीं है मेरे ख्याल से, या तो शॉपिंग मॉल भी, कराची शहर है 2.5 करोड़, कोई बोलता है 3 करोड़, अभी तो एक साहब के मुंह से मैंने सुना उन्होंने कहा 4 करोड़ आबादी, पता नहीं सच है नहीं सच है, मैं नहीं कुछ कहता, लेकिन इतने बड़े शहर में 2 बड़े शॉपिंग मॉल होना, छोटे शॉपिंग मॉल तो बहुत हैं, तो ये नाकाफ़ी हैं। तो आपके ख्याल से इस साइज़ के शहर के अंदर और बड़े खुशादा किस्म के शॉपिंग मॉल जहाँ पे तफरी मुकामात भी होना ज़रूरी नहीं? ज़रूरी है, देखो शॉपिंग मॉल, क्योंकि आप पूरी दुनिया में शॉपिंग मॉल, हमारे शॉपिंग मॉल तो कुछ भी नहीं, वो तो मिलों में होते हैं। जी। एक शॉपिंग मॉल 10-10 किलोमीटर के एरिया में होता है, कितने बड़े होते हैं, और एक दिन में आप उनको शॉपिंग ही नहीं कर सकते, आप कई दिन आप कई दिन आना पड़ता है। तो शॉपिंग मॉल क्योंकि मौजूदा दुनिया के ट्रेंड में, उसमें फिर आप पहले बच्चे को देखो मेले ठेले होते थे, जी बड़ी हर जगह बच्चों को, उनके अंदर ही उन्होंने बना दिए, जी प्ले हाउस बना दिए, तमाम झूले बना दिए, जदीद किस्म की कारें बना दी हैं, डिजिटल चीज़ें प्ले वाली बना गई हैं, तो बच्चों के शौक के मुताबिक करते हैं। तो ये ट्रेंड बचपन में आपने भी ये देखा होगा, मैंने तो, आपने जरूर देखा होगा, ट्रेंड किया होगा, यहाँ पर सर्कस लगा करती थी पाकिस्तान, हर शहर सर्कस जाती थी। ईद पे स्पेशल सर्कस लगती है बच्चों में, जब हम छोटे थे तो हम लोग जाते भी थे,
لیکن آپ کو کوئی ٹرینڈ ہو ختم ہو چکا ہے. اب تو لوگ ایک مال میں جائیں کہتے ہیں کہ ہماری ہر چیز بچوں کی بھی اور ہماری بھی سوئی سے لے کے کار تک ایک بات تو یہی ہوتا ہے, سوئی سے لے کے کار تک آپ کو وہیں مل جاتی ہے, آپ کو کسی جگہ جانا نہیں پڑتا. اب تو بلکہ کار کیا جہاز بھی شاپنگ مالوں میں آ گئے ہیں, بوٹس بھی آ گئی ہیں, ٹرین بھی آ گئی ہیں, تو اب تو بہت ساری چیزیں شاپنگ مال میں آ جائیں گی. تو اب جو ہے پاکستان کیونکہ پرچیزنگ پاور کم ہے, یہاں ہماری جی ڈی پی بہت کم ہے, ہمارا صاحب سروس بہت امیر طبقہ تو پارک بنا دیں, 2% ہے. تو وہ بچپن میں تو ہم گاندھی گارڈن بھی چلے جایا کرتے تھے, یہ یا بھی زو جسے کہتے ہیں, اس کا نام گاندھی گارڈن ہے ویسے. تو اب یہ ہے کہ ان فیوچر آپ دیکھیں گے الگ پاکستان ترقی کرے گا انشاءاللہ. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ پٹری پہ آ گئی ہے, ٹیک آف کر چکا ہے. اللہ کرے یہ جنگل سے پاکستان نکل آئے, اس وقت بہت بڑا امتحان ہے اہل اسلام پہ اور خاص طور پاکستان پہ. تو پاکستان اس سے نکلتا ہے تو پاکستان کی آگے ریکارڈ ہے کہ جو منصوبہ ہے 2028 میں 2.5 سے 3 ارب ڈالر ہماری ایکسپورٹ اس میں آئے گی. اس طرح ہمارے میں بتاتا چلوں ہمارے جو جے ایف تھنڈر 17 آ رہے ہیں ان کی 30 ارب ڈالر کی آرڈر آ چکے ہیں. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی معیشت کے لیے, دفاعی ایکسپورٹ کے لیے. ہماری ادھر سے ایکسپورٹ کم ہوئی اور اللہ نے ادھر سے دروازہ کھول دیا. اور یہ اتنے بڑے آرڈر ہیں کہ پاکستان کو اب اس آرڈر کو پورا کرنا ہے. اور پاکستان کی آپ دیکھیں جو حکومت کہتی ہے, خواجہ صاحب نے کہا کہ ہم آئیے ان سے انشاءاللہ جان چھڑا لیں گے. اگر یہ آرڈر اس طرح جس طرح حکومت کو مل رہے ہیں اور اس طرح ملتے رہتے ہیں اور حکومت بر وقت ڈلیور کر لیتی تو واقعی پاکستان جو ہے کرائسس سے نکل آئے گا اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا اور اس کا کسی IMF کی ضرورت نہیں ہوگی. اور آنے والے دنوں میں پاکستان کا جو ہے نا, آپ 2028 میں دیکھیں پاکستان انشاءاللہ جی ڈی پی بھی آپ کی جو ہے نا 5 سے 6% پہ چلی جائے گی. اور آپ کی جو ہے اس وقت ایکسپورٹ ہے وہ جو اس وقت 25 سے 27 ارب ڈالر ہے, یہ بڑھ کے 40 سے 50 ارب ڈالر تک چلی جائے گی. کیونکہ دفاعی ایکسپورٹ کے بہت آرڈر آ رہے ہیں. دفاعی ایکسپورٹ ہمارے ورکر ایویڈنس بہت بڑھ رہی ہے, ہمارے ورکر 7 سے 8 لاکھ ہر سال جا رہے ہیں. تو ان میں 2 سے 3 ارب ڈالر کا ان کے ہر سال اضافہ ہو رہا ہے. تو آگے چل دیکھیں گے آپ 2-3 سال میں ہماری ورکر 50 ارب ڈالر سے اوپر چلی جائے گی. اور پاکستان کا ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ جو اس وقت 280 ہے 340 سے کم ہو گیا, آپ دیکھیں گے 250 سے بھی نیچے چلا جائے گا. تو یہ ایسی خبریں ہیں. انٹرسٹ ریٹ 4 سے 5% پہ چلے گا. انفلیشن آپ کا جو پہلے 2-7% ہے, انشاءاللہ یہ امید ہے کہ 3-4% پہ آ جائے گا. تو یہ ایسی خبریں ہیں. پاکستان کے ریزرو جو اس وقت 3 ارب ڈالر سے بڑھ کے 22 ارب ڈالر تک پہنچ گئے ہیں, اور یہ انشاءاللہ 25 سے 30 ارب ڈالر تک چلے جائیں گے. تو یہ ایسی خبریں ہیں جو پاکستان کو معیشت کو جو ٹیک آف کی ہے اس کو بوسٹ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ بڑا اہم نکتہ ہے جو کہ آپ نے بیان کیا, اور ظاہری بات ہے آپ پر امید ہیں, ہم سب بھی پر امید ہیں کہ اس مشکل وقت سے ہم نکل جائیں, اللہ تعالیٰ ہم پر کرم کرے. تاہم یہ کہ ہماری تیاری پوری ہونی چاہیے, بحیثیت ملک بحیثیت قوم اپنی تیاری کر کے رکھیں. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر گفتگو کو جمع کریں گے. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ملک بوستان صاحب کے ساتھ گفتگو جاری ہے, اور بڑی مزیدار گفتگو اس حساب سے ہو رہی ہے کیونکہ ملی جلی سی گفتگو ہے. عید کے حساب سے بھی ہو رہی ہے, حالات کے حساب سے بھی ہو رہی ہے, کیونکہ حالات جو ہیں وہ غالب تو نہیں آئے لیکن حالات متاثر کر رہے ہیں چیزوں کو. پہلی دفعہ میرے خیال سے مشرق وسطیٰ کے چند ممالک ہیں, ہمارے بھائی ہیں, یہ تمام ملک ہمارے برادر ملک جو پورے مشرق وسطیٰ میں مسلم امہ ہے ہمارے, اور یہاں پر جیسی بھی کیفیت و تکلیف, یہ ایک جسم ایک جان. اگر کسی کے پاؤں میں تکلیف ہو تو وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے پاؤں میں تکلیف ہو رہی, چلو میرے ہاتھ میں تکلیف تو نہیں ہو رہی. تو ملک بوستان صاحب, یہ تو سب کا سانجھا مسئلہ ہے. اس بارے میں بھی تھوڑی سی بات کر لیں. پچھلی مرتبہ بھی آپ جب عید پر تشریف لائے تھے تو ہم نے اپنے فلسطینی بھائیوں اور اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے بھی نیک تمناؤں اور عید کی جو خوشیاں ہیں اس کے لیے خواہشات کا اظہار کیا تھا. میں چاہوں گا آپ پوری مسلم امہ کے لیے جو ہے وہ اچھی بات بھی کریں اور ان کے لیے بھی بھلی باتیں سوچیں. جی دیکھو جی, پچھلی عید میں غزہ کا مسئلہ تھا, غزہ پہ اٹیک ہو رہے تھے اور مسلمان شہید ہو رہے تھے, اور اس دفعہ ایران کا مسئلہ ہے. ایران پہ حملے ہو رہے ہیں اور ایران جو ہے بڑے صبر اور استحکام کے ساتھ مقابلہ کر رہا ہے. اور اس کو میں سمجھتا ہوں امریکہ اور اسرائیل نے بڑی زیادتی کی ہے. اس نے پوری کوشش کی کہ اس طرح مذاکرات کامیاب ہوں, لیکن مذاکرات کے دوران ہی حملہ کر دیا گیا. تو یہ بڑی زیادتی ہے, اور اسکول پر خاص طور بچوں پر اور سول آبادی پر اس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے.
تو یہ میں سمجھتا ہوں دونوں ایران کو جو ہے اس وقت جنگ کی حالت میں، اور وہاں بڑے لوگ شہید ہوئے ہیں، اور وہاں ان کا جو عید ظاہر ہے ان کا جو دکھ ہے اس میں ہم برابر کے شریک ہیں. اللہ ان کو صبر دے اور ان کو فتح دے. اور آج بھی غزہ میں ہمارے فلسطینی بھائی بے سر و سامانی کی حالت میں موجود ہیں. آپ نے دیکھا ہاں ہوگا. بالکل ظاہر ہے ان کا تو ان کی پہلی ہوگی سیز فائر کے بعد، اب پتہ نہیں 85% جو ہے ان کی بلڈنگیں تباہ ہو چکی ہیں، 15% بچی ہیں، اور وہ بھی بچی ہیں جو بلڈنگیں وہ بھی آدھی ٹوٹی ہوئی ہیں، اور لوگ کیمپوں میں بیٹھے ہوئے اور اس امید سے کون سا مسلمان ملک ان کو پانی لیتا ہے، کوئی خوراک لے کے آتا ہے، کوئی دوائی لے کے آتا ہے، بس اسی پہ ان کو گزارا ہے. باقی تو ان کا تو اپنا سارا سسٹم تباہ ہو چکا ہے. ایران کا بھی یہی حال ہے، اور اس کے ساتھ ہی اسٹریٹ آف جو ہرمز ہے اس میں آپ کو پتہ ہے کلوز کیا ہوا ہے، سیل کیا ہوا ہے. اور مشرق وسطیٰ کے بھی ہمارے بہت سارے ایسے برادر ملک ہیں جہاں آج تک میرے خیال سے کبھی پٹاخہ نہیں کسی نے پھاڑا، تو وہاں پر بھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے جب دھماکے دیکھے تو وہ بھی حیران و پریشان رہ گئے. ہمارے بہت سارے ایسے مشرق وسطیٰ کے ممالک ہیں جنہوں نے کبھی کسی جنگ میں حصہ بھی نہیں لیا، اور کئی سال ہو گئے کہ وہاں پر اس طرح کا کوئی واقعہ بھی پیش آیا ہے، وہ بھی بڑے پریشانی کے عالم میں ہیں. اس وقت میں سب کو اہل اسلام کے تدبر کا، صبر کا، فہم و فراست کا امتحان ہے، اور جو اسلام دشمن ہیں وہ کس طرح ان کو لڑانا چاہتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں ایران کو بھی چاہیے، اور جتنے بھی ہمارے UAE ہے، سعودی عرب ہے، عمان ہے، جتنی بھی گلف اسٹیٹ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ آپس میں اختلاف ختم کر جو متاثر ہو رہے ہیں ممالک، ان میں ہمارا برادر ملک کویت بھی ہے، آپس میں لڑنے کے بجائے ایران بھی ان کو ہٹ نہ کرے، کیونکہ ان کا ہٹ کرنا ان کو چیلنج کرنے کی مطالب ہے، اور وہ پر صبر سے جواب نہیں دے رہے. میں ایران سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی اپنے مسلمان بھائیوں کا خیال رکھے. اور ٹھیک ہے وہ کہتے ہیں جی میں تو امریکہ کے اڈوں پہ فائرنگ کر رہا ہوں یا ان پہ اٹیک کر رہا ہوں، لیکن وہ متاثر تو وہ ہو رہے ہیں نا، ان سے وہاں کے شہری ہو رہے ہیں. پاکستان کویت اور بحرین بھی ہماری دونوں مسلمان ریاستیں ہیں، اس میں کچھ شہید ہوئے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اس کے ساتھ نئے فریج بند ہونے کی وجہ سے پٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی. اس کے بعد آگے کھانے پینے کی چیزیں ظاہر ہے مشرق وسطیٰ میں جہاز بار سے جب آئیں گے نہیں تو ان کا دار و مدار ہی سارا امپورٹ پہ ہے، ان کو بڑا کرائسس ہوگا. لوگ حج کے لیے عمرے کے لیے گئے، آگے حج کا سیزن شروع ہونے والا ہے، تو ان کو بڑی تکلیف اٹھانی پڑے گی، بہت زیادہ مشکلات کا سامنا پڑے گا. تو میں ایران سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ پوری قوم. اچھا اس رمضان میں عمرے کا سلسلہ ویسے ہی رہا برقرار یا کچھ، کیونکہ لوگ پہلے سے تیاری لوگوں نے پہلے سے سیٹیں کرائی ہوئی تھی، اور کافی فلائٹیں جو کینسل ہو گئی ہیں وہ تو ان کا تو کچھ نہیں کہا سکتا، لیکن ظاہر ہے بر وقت لوگ نہیں پہنچ رہے اور وہاں ٹرک ہو کے رہ گئے، اور وہاں اس وقت بڑی یعنی کہ حملہ ہوتا ہے تو فلائٹیں لیٹ ہو جاتی ہیں، اور لمبا روٹ اختیار کر. اب سعودیہ سے جتنے بھی 4 گھنٹے کی فلائٹ ہے وہ 6 گھنٹے کی ازبکستان کی طرف سے، ترکی کی طرف سے ہو کے آ رہی ہیں، اور تاکہ کسی جگہ سے ان کو میزائل کی زد میں نہ آ جائیں. تو لوگ آ جا رہے ہیں لیکن فلائٹیں بھی کم ہو گئی ہیں، اور بہت سی فلائٹیں جو ہے لوگ وہاں جو ہے بیچارے ان کے پاس کئیوں کے پاس پیسے بھی اتنے نہیں تھے، کیونکہ انہوں نے 7 دن کا 10 دن کا پیکیج لیا ہوا، اب انہیں 15 دن 20 دن رکنا پڑ رہا ہے. تو یہ بھی کرائسس ہے، یہ بھی لوگوں کی تکلیف میں اضافہ ہو رہا ہے، اور وہاں چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں دن بدن. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں سعودیہ میں خاص طور پر یا دبئی میں ان کا اپنا تو کوئی کھانے پینے کی چیزیں جتنی بھی امپورٹ ہوتی ہیں، اور جب سیل ہے نئے فریج کوئی جہاز نہ آ سکتا ہے نہ جا سکتا ہے، تو ایسی صورت میں ان چیزوں کی شارٹیج پیدا ہوگی، اور ان کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، اور لوگوں کی تکلیف میں اضافہ ہوگا. تو یہ جنگ جتنی جلدی ختم ہو جائے، امن ہی خوشحالی ہے دنیا کی. ہم امریکہ اور اسرائیل سے بھی یہی اپیل کریں گے وہ مذاکرات کریں. ایران تو کہہ رہا ہے میں مذاکرات کو کرنے کو تیار ہوں، جب بشرطے کہ وہ حملے بند کریں، تو ان کو حملے بند کر کے مذاکرات کی ٹیبل پہ آ کے دنیا کو اس جنگ سے بچانا چاہیے. ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ تیسری تھرڈ وار نہ بن جائے، تیسری عالمی جنگ نہ بن جائے جس میں سارے ملکوں کو آنا پڑ جائے، اور پورے ملک کی معیشتیں، پورے ملک کے امن اور پورے ملک کا اسٹرکچر ہی تباہ ہو جائے. اس کا نقصان انسان کا ہی ہوگا، اور انسان سب اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، اور اللہ کو اپنے انسان بڑے پیارے ہیں. تو اللہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے حکم کے مطابق آپ امن کو قائم کریں، جنگ سے دور رہیں. جنگ امن ہی خوشحالی کا پیغام ہے. آپ کا اچھا امن کا پیغام بھی ہمارے مسلمان ممالک تک پہنچ گیا. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ شو میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے. ملک بہستان صاحب، عید کے روز یہ بڑا اہم ایک جسے آپ کہیں کام ہوتا ہے، اہمیت طلب چیز ہوتی ہے کہ ہم میڈیا پر آئیں، اپنی عوام کو مسکرانے کا، ہنسنے کا، آپس میں محبتیں بڑھانے کا موقع دیں، کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ نکالیں. حالات تو دنیا کے ایسے ہیں کہ بھی بڑا مشکل محسوس ہو رہا ہے چیزوں کو کہنا کرنا، لیکن پھر بھی
عید کے روز کا بہت احترام اور بڑی اہمیت ہے. ایک مرتبہ پھر سے آپ کو عید مبارک جناب ملک بوستان صاحب اور ہمارے تمام ناظرین کو بہت بہت عید مبارک. اسی کے ساتھ وی ویٹ فار یور میسیجز آن فیس بک. علی ناصر ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.